अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दो टूक के साथ मैं हूं आपकी होस्ट शुमाइला नवाज। नाज़रीन, सिंध के सियासी मंजरनामे में तब्दीलियों के इशारे मिल रहे हैं और सिंध हुकूमत के खिलाफ सियासी इत्तेहाद की तैयारियां की जा रही हैं। GDA ने आफाक अहमद को शमूलियत की दावत दे दी है और आफाक अहमद की जानिब से रजामंदी का भी इंदिया दे दिया गया है, जबकि कराची का सियासी मंजरनामे में MQM और PTI का किरदार कैसा रहा, ये भी ज़रूर बात करेंगे। पीपल्स पार्टी 16 सालों से सिंध के हुक्मरान जमात है, लेकिन अवामी मसाइल के हल के लिए या आवाम को रिलीफ देने के लिए वो नाकाम नजर आती है। तो GDA के लिए एक खुला मैदान मिल गया है। MQM की जानिब से सिंध हुकूमत के खिलाफ वाइट पेपर जारी कर दिया गया है, जबकि MQM ने यह इल्ज़ाम भी आयद किया है कि सिंध हुकूमत करप्ट है। दूसरी जानिब सूबाई वजीर शजील इनाम मेमन ने फारूक सत्तार साहब को दोबारा इलेक्शन लड़ने का चैलेंज दे दिया है। कराची का साथ देने पर हैदराबाद को महरूम किया गया, इल्ज़ाम आयद कर दिया गया। पीपल्स पार्टी MQM पर इल्ज़ाम लगाती है कि बल्दियाती मसाइल की वजह MQM की नाकिस हुक्मरानी है। बल्दियाती इदारे MQM के दौर में ही तबाह हुए और माली तौर पर गैर मुस्तहकम रहे, जबकि इदारों का कंट्रोल हमसे छीन कर वडेरों के हाथ में दे दिया गया। ये कहना था फारूक सत्तार का, और उन्होंने ये भी कहा कि रिटायर्ड मुलाजमीन के वाजिबात 2017 के बाद से अदा नहीं किए गए। सियासी जमातों में इल्जामात का सिलसिला जारी है एक दूसरे के ऊपर, और सियासी माहौल क्या बनता जा रहा है इस पर जरूर बात करेंगे, लेकिन यहाँ वक्त हो गया एक ब्रेक का। हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, और गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। हमें ज्वाइन कर चुके हैं मसूद अली साहब, जमात इस्लामी से इनका ताल्लुक है। इनको खुशामदीद कहेंगे अपने प्रोग्राम में। अस्सलाम वालेकुम मसूद अली साहब। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मसूद अली साहब, सिंध के सियासी मंजरनामे में कुछ तब्दीलियों के अशारिये नजर आ रहे हैं और सिंध हुकूमत के खिलाफ सियासी इत्तेहाद की तैयारियां जारी हैं। GDA ने आफाक अहमद को शमूलियत की दावत दे दी है और आफाक अहमद की जानिब से भी मस्बत इशारा दिया गया है। कैसे देखते हैं आप इस सिचुएशन को? इस वक्त की जो सूरत हाल है, जो सियासी मंजरनामा है, उसमें जो सिंध हुकूमत की नाअहली है और इस वक्त की जो सूरत हाल है, जिससे यहाँ के रहने वाले, खुसूसन कराची के रहने वाले बहुत परेशान हैं और यहाँ पर जिंदगी को अजीरन बना दिया गया है। और उसकी बेसिक वजह जो हुकूमत की पॉलिसीज हैं, चाहे वो सेहत के हवाले से हों या तालीम के हवाले से हों या ओवरऑल कराची के रहने वालों बुनियादी हुकूक हैं उसके हवाले से हों, तो उस हवाले से सिंध हुकूमत पर एक सवालिया निशान है। और जो भी पॉलिसीज हैं वो ऐसा नजर आता है कि आवाम को रिलीफ नहीं मिल रहा, और ये हकीकत भी है। चाहे आप सड़क पर से गुजर जाएं, चाहे आप किसी हॉस्पिटल के अंदर चले जाएं, जिस तेजी के साथ यहाँ की आबादी बढ़ रही है या मौजूद है, उसको रिलीफ देना हुकूमत सिंध की जिम्मेदारी है, जिसको देने में वो पिछले 16 सालों से नाकाम है। और इससे मुतासिर तमाम लोग हो रहे हैं जो आज इस स्टूडियो में मौजूद हैं या लाइव मौजूद हैं, या जो भी इस शहर में रहने वाले हैं, चाहे वो डॉक्टर्स हैं, इंजीनियर्स हैं, तलबा हैं, वो सब इस हवाले से परेशान हैं। अच्छा। इस हवाले से जो सूरत हाल मौजूद है, तो सिंध हुकूमत के खिलाफ कोई आवाज ऐसी आपको जो उसको इस बात पर मजबूर करे कि भाई ये हुकूमत का काम है आवाम को डिलीवर करना। जी बिल्कुल, हुकूमत का काम है, लेकिन जब हम सिंध हुकूमत के तर्जुमान या उनसे बात करते हैं और उनसे ये पूछते हैं कि भाई आपकी कारकर्दगी पर इतने सवालात उठाए जा रहे हैं, तो फिर वो ये कहते हैं कि हमारे पास वसाइल की कमी है, वसाइल का रोना रोते हैं। फिर वो ये बोलते हैं कि अभी हमारे मेयर को आए हुए दिन ही कितने हुए हैं। साथ ही साथ वो ये भी कहते हैं कि विफाक बहुत ज्यादा हमें नजरअंदाज करता है, जिसकी वजह से हमारे मसाइल में इजाफा होता है। ऐसा ही है? देखें, कराची की जो सूरत हाल है ना, वो थोड़ी चेंज है, लेकिन जो कराची को ओन करने वाली पार्टीज हैं, जिनको जो इस वक्त हुकूमत में मौजूद हैं, वो कौन है? MQM है, पीपल्स पार्टी है, कुछ PTI है। तो ये सब लोग पिछले जो फरवरी के अंदर इलेक्शन हुआ और फॉर्म 47 के नतीजे के अंदर बहुत सारे लोग यहाँ मौजूद हैं। तो वसाइल की कमी तो कहीं पर नहीं है, इन्होंने हर जगह से इमदाद ली हुई है, सेहत के नाम पे, तालीम के नाम पर। अभी एक बहुत बड़ा चली थी कि जी तालीम इदारे बना दिए, लेकिन वो पेपर पे हैं और जमीन पे तो मौजूद ही नहीं है जब उसकी हकीकत देखी गई। इसी तरह जो हेल्थ के नाम पर ये पूरी कैंपेन मौजूद है, चाहे वो किसी भी हवाले से हो, तो वो सब चीजें तो मौजूद है ना। तो हुकूमत तो पैसे की, वसाइल की कमी का है। कराची तो सबसे ज्यादा टैक्स पे करता है, सबसे ज्यादा टैक्स पे कर रहा है। सिंध के तमाम SBA वगैरह मौजूद हैं जो तमाम इदारों से टैक्स वसूल कर रहे हैं, तो वो कहाँ खर्च हो रहे हैं? असल में वो इनकी शाह खर्चियों पे खर्च हो रहे हैं, वो असल में करप्शन की नजर हो रहे हैं। जिस चीज को बनना चाहिए, आप मुझे बताइए ना,
पानी का कोई मंसूबा कराची के हवाले से मौजूद है, ठीक है, उसका ताल्लुक विफाक से, एग्जिस्ट कौन करेगा, उस पर इम्प्लीमेंट कौन करेगा? जो चीज 1 साल के अंदर बननी होती है, ये इसको 5 टेन्योर के अंदर ले जाते हैं, 5 माली सालों के अंदर शिफ्ट कर देते हैं। बाकी जगह तो काम हो रहा है जी, आप मुझे बताएं, पंजाब के अंदर काम हो रहा है, सरहद के अंदर काम हो रहा है, तो उनके पास पैसे कहाँ से आ रहे हैं? विफाक उतना ही दे रहा है ना उनको, विफाक उतना ही दे रहा है, लेकिन क्या है, यहाँ पर करप्शन मौजूद है, यहाँ पर डिलीवर नहीं करना। आप ये पूरा सिस्टम मौजूद है, जिसको हम सिस्टम कहते हैं, जो आजकल जो है वो ज्यादा मशहूर हुआ है कि जी ये हुकूमत सिंध कौन चला रहा है, जिस सिस्टम चला रहा है, वो सिस्टम क्या है, हमें उसको आश्कार करना होगा। उस सिस्टम से आप भी मुतासिर हैं, हम भी मुतासिर हैं। अच्छा मसूद अली साहब, जो आपने बात कही, तो इसका तो मतलब ये है कि एमकेएम जो इल्ज़ाम आयद करती है सिंध हुकूमत पे, वो ये कहती है कि सिंध हुकूमत करप्ट है, और एमकेएम की जानिब से सिंध हुकूमत के खिलाफ वाइट पेपर भी जारी किया गया। इसका मतलब है कि ये इल्ज़ाम दुरुस्त है, आप हिमायत करेंगे इस इल्ज़ाम की? देखें, अब बात ये है कि वो भी मौजूद है हुकूमत में, इससे पहले जो शेयर्स रहा हुकूमत का, वो सबसे ज्यादा तो उनके पास मौजूद रहा, तो उन्होंने क्या डिलीवर कर दिया? शहर पूरा उनके पास था, 30 साल 35 साल तक पूरे कुव्वत के साथ एमकेएम हुकूमत के अंदर मौजूद थी, लेकिन उन्होंने क्या डिलीवर किया? ये सबको पता है कि यहाँ पर कत्लो गारतगरी हुई, बोरी बंद लाशें मिली, किसके दौर में मिली? सब इन्हीं के दौर में मिली ना, बाहर से तो कोई नहीं आया, फुल अथॉरिटी के साथ मौजूद थे, हर इदारे के अंदर मौजूद थे, आज भी उनके भर्ती किए हुए लोग तमाम इदारों के अंदर मौजूद हैं। तो जो ये इल्ज़ाम आयद किया जा रहा है, अभी फारूक सत्तार का बयान भी आया, प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने कहा कि इदारों का तमाम निज़ाम हमसे छीन के वडेरों के हाथों में दे दिया गया है, तो ये कहाँ स्टैंड करते हैं? इन वडेरों को, चलें आप कहते हैं कि ये वडेरों को दे दिया, तो वो बताइए ना कि वडेरों के हाथ में गया कैसे? आपने अपनी तालीम, काबिलियत, जो कोटा सिस्टम है, जो आपकी दीगर चीजें हैं, वो आपने क्या किया प्रैक्टिकली कि जिसके नतीजे के अंदर आपके लोग आगे आते, ये लोग नहीं आते? तो ये तो बेसिकली एक जगह बैठे हुए हैं, एक जगह हुकूमत कर रहे हैं, फिर अपने हुकूमत में रहते हुए जो है वो उसको मुखालिफत के मजे भी ले रहे हैं, अपोजिशन के मजे भी ले रहे हैं। तो ऐसा तो नहीं होता ना, जो हुकूमत में होता है वो हुकूमत में होता है, उसके फैसलों में शामिल होता है, उसके पॉलिसीज में शामिल होता है। अच्छा, ये अपोजिशन में तो नहीं है ना। अगर ये अपोजिशन में हो तो इल्जाम लगाए कि हाँ जी ये फलाना हो रहा है, ये तो तमाम जितने भी इसकी अथॉरिटीज हैं उनके साथ मौजूद हैं, काम कर रहे हैं, जितने भी आपके उमूर हैं उनको पार्लियामेंट है वहाँ पर मौजूद है ना। सिंध में तो अपोजिशन बेंचेस पे है ना सर जी। ठीक है, तो अपोजिशन का क्या किरदार है फिर? हाँ, अपोजिशन पे अपोज करें ना, वो अपोजिशन का किरदार ही तो निभा रहे हैं, इल्जामात लगाते रहे, तनकीद करते रहे। प्रैक्टिकली तो इनके पास जब था, पावर थी, सब कुछ था, 35 साल तक इन्होंने शहर को क्या डिलीवर किया बताइए मुझे? तालीम खत्म हो चुकी है, खत्म हो चुकी है, हम अपने बच्चों को इदारों में नहीं पढ़ा सकते। मसूद अली साहब, अगर हम फैक्ट्स एंड फिगर पे बात करते हैं, थोड़ा सा ग्राउंड रियलिटीज को देख लेते हैं, तो मुस्तफा कमाल साहब का दौर एक ऐसा दौर गुजरा है जब कराची की तरक्की हुई है। उससे पहले डॉक्टर फारूक सत्तार, उससे पहले नेमतुल्लाह साहब के दौर में भी काफी तरक्की हुई, बल्कि काफी उन्होंने ही स्टार्ट करवाए प्रोग्राम्स। तो तरक्की का अमल तो होता रहा है, लेकिन जब ये मेयर वसीम अख्तर साहब आए उसके बाद ये रुक गया, और उसके बाद फिर तो कराची का कोई पुरसाने हाल नहीं है गुज़िश्ता 16 सालों से। ठीक है, बल्दियात में उनको पैसे नहीं मिले, ठीक है, लेकिन फिर भी कुछ पैसे तो होते हैं ना जो खर्च किए जाते हैं, सिस्टम चलता है, निजाम चलता है, सफाई की सबका अमला मौजूद है ना। पीपल्स पार्टी यही तो कह रही है अभी भी इस वक्त, पीपल्स पार्टी ने इस वक्त जो है वो जमात इस्लामी की जो जितने बल्दियाती नुमाइंदे हैं उनको पैसे दिए हुए, एक लिमिटेड अमाउंट है, लेकिन क्या है जब दियानत के साथ काम होता है तो उस लिमिटेड अमाउंट के अंदर इतनी बरकत हो जाती है, जब वो पैसा गलत जगह इस्तेमाल नहीं होता। हर आदमी तो यहाँ पे अपने पैसे ले रहा होता है, जितने पैसे दे रहे हैं उससे ज्यादा तो उसकी परसेंटेज में जाने की, जी फलाने का इतना परसेंट, ऑडिटर का इतना परसेंट, इसका इतना परसेंट, तो ये तो सब जो आपकी वो इदारे हैं वो तो मफलूक होते जा रहे हैं। अब तो सारी चीजें डिजिटलाइज होने जा रही हैं, एक डिजिटल पाकिस्तान बनने जा रहा है, डिजिटल कराची या डिजिटल सिंध बनने जा रहा है, तो ये तो करप्शन के रास्ते रुकते जाएंगे ना मसूद अली साहब। तो मामला बेहतर नहीं होंगे, डिजिटल करप्शन होगी। अच्छा मसला है कि जब करप्ट लोगों के हाथों में होगा तो फिर वो डिजिटल होगी। क्या अभी जो इलेक्शन हुआ लोगों ने वोट किसी और को दिए तो क्या हुआ आखिर में? नहीं तो डिजिटल कहाँ हुआ? आप बताइए ना मुझे।
آپ بتائیں ہوا کیا پھر ایٹ دین؟ تو ڈیجیٹل پہ یہ اس تک نہیں جائیں گے. EVM مشین تو کہاں استعمال نہیں ہوئی نا, ڈیجیٹل کہاں ہوا سر جی, وہی ووٹنگ کی وہی مینولی ہر چیز ہوئی ہے. ان کا ERP نظام اس دن بیٹھ جاتا ہے الیکشن والے دن. اچھا بیٹھتا رہا, پچھلے 2 دفعہ تو بیٹھ چکا ہے. ہاں تو صحیح کرنے سے صحیح ہو جاتی ہیں چیزیں, اور نہیں کرنے سے الزام تراشی سے کچھ بھی نہیں ہوتا. یہ ساری چیزیں آپ کے بھی سامنے ہیں, دوسری سیاسی جماعتوں کے بھی سامنے ہیں. آپ کی جماعت کا کیا اسٹریٹجی ہوگی؟ اوبویسلی آپ بھی چاہتے ہیں کہ شہر قائد کے جو باسی ہیں ان کے مسائل حل ہوں. آج کل اتنا شدید مسئلہ, ابھی دیکھیں رمضان آنے والا ہے, ٹھیک ہے, کل پرسوں میں رمضان المبارک شروع ہو جائے گا انشاءاللہ. اور ہر گلی اور ہر محلے میں پانی کا مسئلہ ہے, ٹینکرز کے دھواں دھار آمد و رفت جاری ہے. اور ایک اور بہت اہم مسئلہ ہے کہ جن علاقوں میں پانی آ رہا تھا لائنوں میں, وہاں گٹر کا ملا ہوا پانی آ گیا ہے, اور پورے علاقوں میں لوگ جو ہے وہ پریشان ہیں کہ ہفتے بھر سے گٹر ملا پانی آ رہا ہے. جی تو یہ سب جو ہے یہ پورا ایک سسٹم ہے. ٹینکرز مافیا کہتے ہیں نا, ہم بھی کہتے ہیں ٹینکرز مافیا, آپ بھی کہتی ہیں. تو آپ کیا کریں گے؟ کوئی لائے عمل ہے آپ کے پاس؟ جو نلوں کے اندر پانی مل رہا ہے, دیکھیں آپ کے گھر میں پانی نہیں آ رہا کہ جی اس کا مینٹیننس کا کام ہو رہا ہے, ہمارے نل میں پانی نہیں آ رہا, تو ہائیڈرنٹ پہ کیسے آ رہا ہے؟ جب لائن پیچھے سے بند ہے, وال پیچھے سے بند ہے, پیچھے کام ہو رہا ہے, تو اس تک پانی کیسے پہنچ رہا ہے؟ سوال تو یہ ہے نا, ہائیڈرنٹ تک کیسے پانی آ رہا ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ ایک خاص پالیسی ہوتی ہے, یہ کمانے کا ٹائم ہوتا ہے, ایکسٹینڈ کرنے کا, ریٹ ریوائز کرنے کا, کہ عوام کو اسی چکروں میں لگا دو اور اس کو یہ چھوڑ دو کہ جی حکومت کیا کر رہی ہے. اس وقت جو بھی عام شہری ہے وہ اسی چکر میں لگا ہوا ہے کہ بل کیسے ادا کرے, بچے کو تعلیم کیسے دلائے, بچے تو جماعت اسلامی کہیں کہیں آواز اٹھائے گی اس بارے میں بھی؟ ظاہر ہے آپ نے بجلی کے بلوں پہ آواز اٹھائی, آپ نے پانی ٹینکر مافیا پہ آواز اٹھائی. ہم تو تمام عوامی ایشوز پر آواز اٹھاتے ہیں, آواز اٹھاتے رہے ہیں, لیکن آپ دیکھیں نا کہ الیکٹرک ایک سسٹم موجود ہے, اس کو کون سپورٹ کر رہے ہیں؟ یہ تمام جماعتیں, ان کی تمام جگہ, یہ تو سب چیزیں ہم پروف کر چکے ہیں. IPPs کا مسئلہ بھی آپ نے اٹھایا, لیکن حل کہاں ہوا مسعود صاحب؟ دیکھیں نا, اگر ہم چلیں ٹریفک کی بات کرتے ہیں تو ٹریفک کا پورا موجود ہے. آپ کے جو ناردرن بائی پاس ہے وہ ہیوی ٹریفک کی گزرگاہ کے لیے موجود ہے, لیکن آپریٹ کیوں نہیں کی جاتی؟ کیونکہ جب تک اس کو شہر سے نہیں گزاریں گے تو وہاں پر موجود چوکیوں پر لینے والے پولیس اہلکار کیسے پیسے لیں گے؟ سسٹم موجود ہے, پورا ناردرن بائی پاس موجود ہے کہ وہ ہائی وے سے ڈائیورٹ ہوگا اور جا کر اپنے اسٹینڈ پر شیرشاہ پہ, چینی جناح کالونی پہ. اچھا مسعود علی صاحب, آپ نے جو یہ ٹریفک کا نظام بتایا, تو یہ جو ایکسپریس لیاری ایکسپریس جو بنی ہے, یہ تو شاید اسی کے لیے نہیں بنی تھی کہ اس پہ ہیوی ٹریفک, بالکل اسی لیے بنائی تھی, ٹرانسپورٹیشن ابھی بھی چل سکتا ہے اس کے اوپر ٹریفک. ناردرن بائی پاس بنائی تو پھر کیوں جانا چاہیے, لیکن وہ دن میں آپریٹ ہوتی ہے, رات میں بند ہوتی ہے, کیونکہ رات میں سیکیورٹی کے نام میں سیکیورٹی کون فراہم کرے گا؟ وہاں روڈ پہ لائٹیں کون لگائے گا؟ وہاں کی روڈ کون درست کرے گا؟ وہاں پہ جو کنٹینرز کو گزرنا ہے ان کو سیکیورٹی کون فراہم کرے گا؟ حکومت کا کام ہے. آپ ڈرائیونگ لائسنس لینے جائیں, تمام رولز اینڈ ریگولیشن آپ کو فالو کرنے ہوں گے. اس کا مطلب کتاب میں تو لکھا ہوا ہے نا کہ بھئی یہ سسٹم ہے, اس کو ہم تو یہ کہتے ہیں نا کہ جو ڈرائیور چلا رہے ہیں ان کو چیک تو کریں, ان کی فٹنس کو چیک کریں. تمام ادارے موجود ہیں فٹنس سرٹیفکیٹ لینے کے لیے, کلیئرنس لینے کے لیے, موٹر وہیکل کے ٹیسٹ کرنے کے لیے تمام ادارے موجود ہیں, پیپر پہ کام کر رہے ہیں, سب کو سرٹیفکیٹ جاری ہو رہے ہیں. لیکن ان کے کیا حشر ہیں, جب ہم روڈ پہ چلتے ہیں تو آپ کو نظر آتا ہے کہ جی اوور لوڈ گاڑی جا رہی ہے, اس کو ایک جگہ روکا جاتا ہے, وہاں سے اس کو چالان کٹ دیا جاتا ہے اور پھر وہ آگے چلتی رہتی ہے, پورا اپنا سفر مکمل کر لیتی ہے. تو اچھا, ابھی جو ایک سیاسی ایک اہم موڑ آیا کہ پہلے آفاق احمد صاحب کی گرفتاری ہوئی, ان پہ الزام عائد کیا گیا, پھر ان کو بری کر دیا گیا, اور اب جو GDA نے ان کو شمولیت کی دعوت دی اور وہاں سے بھی مثبت جواب آیا, کسی بھی ڈیٹ کو لائف کرنے کا طریقہ کار ہوتا ہے, یہ گراؤنڈ ورک ہو رہا ہے تبدیلی کا. آپ بتائیے نا, کسی بھی ڈیٹ کو لائف کرنے کا کوئی طریقہ ہوگا نا کہ بھئی سوتے میں سے کسی کو جگانا کہ بھئی آفاق صاحب بھی ہیں جو شہر کے لیے کام کر رہے ہیں, تو ان کو لائف کر دیا گیا. تو یہ پارٹ ہوتا ہے, ٹائمنگ ہوتی ہے آپ کی اس کی کہ جی اس کے وقت یہ کام کرنا ہے, اس وقت یہ کام کرنا ہے. ہم اور آپ عوام جو ہے وہ کسی دوسرے انداز سے سوچ رہے ہوتے ہیں, اور اس کے پیچھے جو محلاتی سازشیں کہلاتی ہیں وہ کچھ اور ہوتی ہیں. ریٹرن ان پالیٹکس, جی اچھا, محلاتی سازشیں کہلاتی ہیں جو ہر دور میں رہتی ہیں. جی نہیں, سیاست میں واپسی ہوئی ہے نا, سیاست آپ یہی کہہ رہے ہیں نا, ایسا موو بنایا گیا, ایسے حالات پیدا کیے گئے. ہوگا. جی بالکل.
अच्छा। किसी भी इशू का, इस वक्त तो आप किसी भी इशू को लेके चलें, किसी वक्त जो है वो डकैतियां ज्यादा हो जाती हैं, किसी वक्त कत्ल ज्यादा हो जाते हैं, किसी वक्त मोबाइल ज्यादा छिन जाते हैं। मसूद साहब, मैं ये पूछना चाह रही हूँ कि इस इत्तेहाद को आप कैसे देखते हैं, ये जो अब अगर इत्तेहाद होने जा रहा है? देखें, ये वक्ती इत्तेहाद होते हैं जो किसी भी वक्ती जो है वो चीजों को हासिल करने के लिए और अपने आप को बचाने के लिए किए जाते हैं, और ये हर दौर में होते रहे, दफा दोबारा हो रहे हैं। कभी सिंध की सतह पर होंगे, थोड़ी देर में वफाक की सतह पर भी होना शुरू हो जाएंगे। इस वक्त जितनी पार्टीज वफाक के अंदर और सिंध के अंदर मौजूद हैं, ये सब जो है वो एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं, एक दूसरे को लेकर चलते हैं। पीडीएम बनी, मुख्तलिफ नाम इनके रख दिए जाते हैं वक्त और हालात के हिसाब से, और उसको लेके चल रहे होते हैं, एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं। एक जेल से निकलता है, एक जेल में जाता है। आप नहीं समझते कि पीपल्स पार्टी की जिन 16 साल कारकर्दगी की हम अक्सर बात करते हैं और आज भी बात कर रहे हैं, ये प्लस पॉइंट होगा जीडीए के लिए? ये बिल्कुल उनके लिए प्लस पॉइंट है, क्योंकि उनकी कारकर्दगी सबके सामने नुमाया है। लेकिन जो लोग बात कर रहे हैं उनकी कारकर्दगी भी सबके सामने नुमाया है, तो इल्जाम लगता रहेगा, इसी की बुनियाद पर सियासत हो रही है, होती रहेगी। अवाम को रिलीफ देने के लिए कोई तैयार नहीं है। अवाम को जिस रास्ते से आएंगे, चोर रास्ता जो कहलाता है, तो फिर वो चोर ही का काम होगा। रास्ता फॉर्म 47 का है तो फॉर्म 47 पे। तो आवाम का जो रिएक्शन आ रहा है, आवाम का जो बार बार रिएक्शन आ रहा है, आवाम के सब्र का पैमाना बार बार छलक जाता है, कभी टैंकर्स पे उतरता है उनका गुस्सा, या कभी डाकुओं पे उतर जाता है उनका गुस्सा, तो ये तो एक अंदरूनी खलफशार को नहीं शो कर रहा? जी बिल्कुल ऐसा ही है। और जब आवाम का रिएक्शन आता है तो फिर वो फिर हुकूमत को भी असरअंदाज करता है, और फिर उसके तमाम इदारे फिर उससे डिस्टर्ब होते हैं। और ऐसा होगा। ईद के बाद जमात इस्लामी का पूरा प्लान है मुल्क की सतह पर आवाम को शऊर देने के हवाले से और पूरी कैंपेन चलाने के हवाले से, जिसका ऐलान हाफिज नईमुर रहमान साहब ने किया है। अच्छा, तो कोई लॉन्ग मार्च वगैरह भी करने जा रहे हैं आप? जी, कोई लॉन्ग मार्च वगैरह भी करने जा रहे हैं या एहतजाजी मुजाहरा करने? पूरा रोड मैप दिया जाएगा कि किन चीजों को हम लेके चलेंगे और किसकी सतह पर लेके। एजेंडा क्या है आपका? एजेंडा हुकूमत की पॉलिसियां आवाम को रिलीफ देने के लिए थे, जो अभी इससे पहले भी हमने घर में दिया था आईपीपीस के हवाले से। तो आईपीपीस किसकी हैं? जो लोग हुकूमत के अंदर मौजूद हैं उन्हीं के लोगों। लेकिन हल तो नहीं हुआ ना मसूद साहब, कहाँ वही आईपीपीस का वही मामला है, वो छोटी मोटी कोई एक दो कार्रवाई हो गई। मसला भी नहीं हुआ। देखें, हल तो इलेक्ट्रिक का मसला भी नहीं हुआ, लेकिन आवाम को ये तो पता चल गया ना कि ये चोर हैं। अच्छा, ये तो 93 से आईपीपीस का मसला चल रहा था, उस वक्त से अभी इस मामले को उठाना तो फिर एक सियासी मूव है ना। उठाया किसने? लोगों को तो आईपीपी नहीं पता था कि होता क्या है जी। ये तो खामोशी से एक काम चल रहा था ना, जो चल रहा है, जिसको पता ही नहीं चल रहा कि जी हमारा पैसा कहाँ जा रहा है, हमसे किस बुनियाद पर पैसा लिए जा रहा है। आवाम का गला घोंट कर उसका खून निचोड़ा जा रहा है। तो खून हम निचोड़ने दें, हम अपने हक की बात नहीं करें, हम अपनी आवाज भी नहीं उठाएं। तो अब जब ये क्रिएट होती हैं चीजें और फिर आवाम को शऊर आता है तो फिर वो उसके ऊपर बात करती हैं। इस वक्त मीडिया का जमाना है, तमाम चीजें लोगों की जब सामने आती हैं तो फिर वो डिस्कस भी होती हैं, फिर उस पर प्रेशर भी बनता है और उसके नतीजे के अंदर चीजें सही सिमत में हो। अब ये हुकूमत ने वादा किया ना, हुकूमत ने मीडिया के सामने, आवाम के सामने वादा किया कि जी हम रिलीफ देंगे। अब अगर वो रिलीफ नहीं देते तो इसका क्या मतलब है? कि वो आपसे मीडिया के सामने, दुनिया के सामने पाकिस्तान की पॉलिटिक्स को, पाकिस्तान के उसको खराब कर रहे हैं, इमेज को खराब कर रहे हैं। बिल्कुल बिल्कुल दुरुस्त फरमाया मसूद अली साहब के हुकूमती वादे जो हैं वो जरूर वफा होने चाहिए, वरना वो अपना जो सियासी जमात है वो अपना इमेज खराब कर लेती है। बहुत शुक्रिया मसूद अली साहब कि आपने अपने कीमती वक्त में से हमारे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। नाज़रीन, गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहेगा, लेकिन वक्त हो गया एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, गुफ्तगू के सिलसिले को हम आगे बढ़ाएंगे और हमें ज्वाइन कर लिया है साजिद अहमद साहब ने, एमकेएम से इनका ताल्लुक है। वेलकम करेंगे साजिद अहमद साहब आपको अपने शो में। वालेकुम अस्सलाम। साजिद अहमद साहब, एमकेएम की जानिब से सिंध हुकूमत के खिलाफ वाइट पेपर जारी कर दिया गया है, बड़े इल्ज़ामात लगा दिए गए हैं कि सिंध हुकूमत जो है वो करप्ट है और बहुत बुरा हाल कर दिया, शहर कायद के बासियों को सहूलियात नहीं मुहैया करी। तो पीपल्स पार्टी के खिलाफ कोई नया इत्तेहाद बनने जा रहा है, कोई नया कुछ तब्दीली आने जा रही है, सियासी मंजरनामा कुछ तब्दीली की तरफ इशारे दे रहा है? जी अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, देखिए, इसमें तो कोई शक है नहीं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने गुज़श्ता ये 17वां साल में चल रहा है गवर्नमेंट के अंदर, सिंध के अंदर इनकी गवर्नमेंट जो है,
اور 17 سال کے اندر سندھ میں تو کوئی ڈیولپمنٹ کام ہوئے نہیں، ٹھیک ہے نا. اچھا کرپشن کی ایک سے کہانیاں بالکل ہر انسان کا، ہر بندے کے زبان پر الف لیلوی کہانیاں ہیں، بالکل الف لیلوی کہانیاں ہیں. سب کو پتا ہے سندھ کے اندر کیا ہو رہا ہے، ڈپارٹمنٹ کے اندر کیا ہو رہا ہے، منسٹریوں کے انڈر میں جو ڈپارٹمنٹ آ رہے ہیں اس میں کیا کیا کام ہو رہے ہیں سارے کے سارے، ٹھیک ہے نا. تمام ادارے سندھ کے تباہ کر دیے گئے، واٹر بورڈ، کے ڈی اے، کے ایم سی، سب تباہ ہے. کے ایم سی کے ملازمین جو ریٹائر ہو چکے ہیں ان کا آئینی قانونی جو حق ہے، جو گریجویٹی کے فنڈ ہوتا ہے، پیسے ہوتے ہیں، وہ ان کو نہیں دیے جا رہے، پینشن کے پیسے ان کو نہیں مل رہے، صحیح نا، اور یہ سب عیش کر رہے ہیں. اچھا دیکھیے طرز حکمرانی کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ انسان جب اقتدار میں ہوتا ہے تو وہ اللہ کے بندوں کے لیے کام کرتا ہے، ٹھیک ہے نا، ان کی ہیلپ کرتا ہے، ان کی مدد کرتا ہے. ساجد احمد صاحب ایک منٹ، قطع کلامی کی بڑی معذرت، 2017 سے ان ریٹائرڈ ملازمین کے نہیں مل رہے واجبات نا، تو یہ تو پی ٹی آئی کی کارکردگی پر بھی سوالیہ نشان ہے نا. 2018 کے بعد تو پی ٹی آئی کی گورنمنٹ تھی. اچھا دیکھیے اس میں دو چیزیں بہت اہم ہیں. ایک تو پی ٹی آئی انہوں نے بھی کچھ نہیں کیا، لیکن ان کی حکومت کنٹینیو کے ساتھ ہے، کنٹینیو کے ساتھ. اور اب آپ ان کے ہاتھ میں سندھ گورنمنٹ سٹی گورنمنٹ ان کے ہاتھ میں، ٹھیک ہے نا، پورا نظام پورا سسٹم ان کے انڈر میں سٹی گورنمنٹ کا بھی ہو گیا. تو ایک جاندار حکومت سندھ کے اندر ہے، ٹھیک ہے نا. وفاق یعنی صوبے کے اندر سی ایم ان کا اور سٹی کے اندر میئر ان کا، ٹھیک ہے نا. تو یہ اتنا زبردست پیرالل سسٹم ہے کہ شاید بہت کام کر سکتے ہیں، لیکن یہ سسٹم کہتے ہیں انہوں نے پورے سندھ کو، کراچی کو مفلوج کر دیا، اندرونی سندھ کو مفلوج کیا ہوا ہے. سیاسی جماعتوں کو آزادی نہیں ہے. مثال کے طور پر جو جب ایم کیو ایم کا میئر تھا ان کو اختیارات نہیں تھے. ابھی اگر ایم کیو ایم نے الیکشن کا بائیکاٹ اسی وجہ سے کیا، اندازہ تھا ہمیں کیا ہونے جا رہا مستقبل کے اندر سندھ کے اندر، اس وجہ سے ایم کیو ایم الیکشن سے باہر آ گئی تھی، ٹھیک ہے نا. اچھا سب کچھ ان کے ہاتھ میں، لیکن یہ کچھ بھی کرنے کو تیار نہیں ہے. یہ سب کچھ ڈیلیور کر بھائی سکتے ہیں. پیپلز پارٹی تو آپ پہ الزام لگاتی ہے ساجد صاحب، وہ یہ کہتی ہے کہ ایم کیو ایم کے دور حکومت میں جب اس کے پاس ادارے تھے تو یہ واجبات ادا نہیں کیے گئے اور ہمارے سر کے اوپر ڈال دیے گئے، یہ آپ کا کام تھا. پیپلز پارٹی کا تو یہ بیان ہے. دیکھیں نہیں ایسا نہیں ہے. یہ جب آپ کو یاد ہوگا گزشتہ کچھ عرصے پہلے اس سٹی گورنمنٹ سے پہلے جو سٹی گورنمنٹ تھی، بلدیاتی نمائندے تھے جس میں وسیم اختر کراچی کے میئر تھے، جی کتنے ہاتھ پر آپ کے تھے نا، آپ کے ہی تھے نا وسیم اختر صاحب. لیکن دیکھیں 18ویں ترمیم کے بعد، ٹیکنیکل بات کرنے جا رہا ہوں، 18ویں ترمیم کے بعد تمام جو اختیارات ہیں وہ صوبوں کو ڈیوالو ہوئے ہیں، ٹھیک ہے نا. اچھا سی ایم کے پاس تمام وفاق سے آنے والے فنڈ اس کے ہاتھ میں ہوتے ہیں. اچھا وہ سٹی کو، وہ ڈسٹرکٹ کو، وہ یوسیز کو دینے کو تیار ہی نہیں ہے، ٹھیک ہے نا. ان کی اپنی ایک مونوپولی ہے، ایک بدماشی غنڈہ گردی ہے، اس کے تحت وہ سسٹم کو چلا رہے ہیں، ٹھیک ہے نا. اچھا وہ کسی کو، تمام لوگوں کو، تمام ڈپارٹمنٹ کو پاور لیس کر کے اور خود پاورفل بنے ہوئے، ٹھیک ہے نا. آپ دیکھ رہے ہیں کہ نہ قانون ہے سندھ کے اندر. ابھی گزشتہ 2-4 دن پہلے سندھ کے اندر، کراچی کے اندر جی ایس این کے لوگوں نے ریلی نکالی، کس طرح پاکستان مخالف نعرے لگے، ایس پی کو مارا گیا کھلے عام شارع فصل کے اوپر، ٹھیک ہے نا. یہ چاہتے گرفتار نہیں کر سکتے. بہت افسوسناک واقعہ. اصل میں اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ جی ایس این پیپلز پارٹی کی بی ٹیم ہے، ٹھیک ہے نا. اچھا ان کو انہوں نے بلیک میل کرنے کے لیے رکھا ہوا. مثال کے طور پر کل اگر ادارے یہ کہیں نا کہ ہم پاکستان پیپلز پارٹی کے خلاف آپریشن کریں گے، ان کی نااہلی کرپشن کے خلاف، تو یہ فوری طور پر آئینہ دکھاتے ہیں کہ دیکھیں اگر آپ نے ہمیں دبایا نا تو پھر جی ایس این پیچھے موجود ہے، ہم تو پھر وفاق کے نمائندے ہیں، ہم وفاق کے لیے کام کرتے ہیں. کل کو جی ایس این آ جائے گی، آزادی کی تحریک چلائیں گے اور آپ کے لیے پرابلم ہوگی. تو انہوں نے بلیک میلنگ کے لیے ان کو رکھا ہوا. اچھا جی ایس این مظاہرہ کر رہی ہے کہ آپ نہریں یہاں سے نہ نکالیں، سندھ کی نہریں پنجاب کو نہ دیں، ادھر نہ دیں. اس پہ دستخط زرداری صاحب نے کیے ہیں. تو فکس میچ کھیل رہے ہیں نا یہ، اور یہ غلط ہے، یہ طریقہ غیر غلط ہے، ٹھیک ہے نا. انہوں نے بالکل کراچی کو، سندھ کو مفلوج کر دیا گیا ہے. 17-18 سال جس کی حکومت ہو، جس کے نمائندے ہوں، جس کے وفاق میں صدر ہو، سندھ میں ان کی اپنی حکومت ہو، تمام ڈپارٹمنٹ انڈر سی ایم ہو، انڈر سی ایم سندھ گورنمنٹ ہو، اس کے باوجود ان کا یہ حال ہو کہ تعمیر، آپ دیکھیں کراچی کو کھنڈر بنا دیا. آپ ابھی کچھ دن پہلے وہ تو پیپلز پارٹی کہتی ہے کہ بھائی ترقیاتی کام کر رہے ہیں، پورا انفراسٹرکچر جو ہے وہ ہم چینج کر رہے ہیں، کیونکہ میگا سٹی ہے اور کوئی انفراسٹرکچر ہی نہیں ہے. تو وہ تو کام کر رہے ہیں نا ساجد صاحب. اچھا کیا کام کر رہے ہیں بتا دیں مجھے، آپ کام کیا کر رہے ہیں؟ ترقیاتی کام، بی آر ٹی منصوبہ بن رہا ہے. ابھی دیکھیں 84 انچ کی جو پانی کی لائن تھی وہ تقریباً 4 مرتبہ ٹوٹی ہے، تو اس کو ریپیئر کیا. یہ بھی تو کام ہے. یہ تو ضرورت کام ہو رہے ہیں کہ خود توڑتے ہیں اور ریپیئرنگ کے نام پہ پیسے لے لیتے ہیں.
یہ تو ہو رہا ہے سب کچھ. دیکھیں سمجھنے والی بات ہے. میں آپ کو بتاؤں ساجد احمد صاحب کہ ابھی بھی ہم بات یہی کر رہے تھے کہ رمضان المبارک آنے والا ہے کچھ ہی گھنٹوں بعد یا ایک دن بعد، اور اس مبارک مہینے میں شہر قائد کے باسیوں کو گٹر کا ملا ہوا پانی لائنوں میں سپلائی کیا جا رہا ہے. آپ سوچیں ان کی تکلیف کا اندازہ کر سکتے ہیں ساجد صاحب؟ اچھا گٹر کا پانی دیکھیں دیکھو رونا اسی بات کا نا. دیکھیں رونا اسی بات کا ہے کہ 17 سال کے دوران آج بھی کراچی کے لوگ گٹر ہر مسجد، ہر ہسپتال کے سامنے، ہر اسکول کے سامنے، مدرسے کے سامنے سیوریج کا مسئلہ ہے، گٹر کا پانی کھڑا ہوا ہے. مطلب ظلم کیا کہیں؟ روڈیں ٹوٹی ہوئی ہیں. کیا کیا آپ بھی تو کراچی کے اسٹیک ہولڈرز ہیں، کیا کیا آپ نے کراچی کے عوام کے لیے؟ تکلیف کا اظہار تو سب کر دیتے ہیں ساجد صاحب. یہی تو کہہ رہے تھے ہم نے شروع سے ہی تھا. ہم نے جب بلدیاتی الیکشن ہو رہے تھے تو ہم نے اس وقت کہا تھا کہ دیکھیں جماعت اسلامی کو ہم نے کہا دیکھیں اس الیکشن میں مت جائیں، سب سے پہلے ڈیلیمیٹیشن صحیح کروا لیں. آپ اپوزیشن بینچز پر بھی بیٹھے ہیں تو کیا فائدہ ایسے عہدے کا یا ایسے ایم پی ہونے کا کہ اگر آپ عوام کا مسئلہ ہی نہ حل کروا سکیں؟ یہ سوال آپ ان سے کریں، ہم احتجاج کر سکتے ہیں. یہ آپ ان سے کریں کہ کیا فائدہ گورنمنٹ میں سندھ گورنمنٹ بنانے کا، کیا فائدہ کہ ایسی طرز حکمرانی کے 17 سال سے آپ سندھ کے اندر حکومت کر رہے ہیں اور آپ کی طرز سر تو آپ بھی تو دیکھیں نا ساجد احمد صاحب، فیکٹس اینڈ فگر پہ بات کریں. آپ بھی تو ان بینچز پہ بیٹھے تھے نا ساتھ، جب گورنمنٹ کے ساتھ آپ بیٹھتے ہیں، اپوزیشن ہو کے بھی فرینڈلی اپوزیشن ہوتی ہے تو کیا ہوگا؟ یہی ہوگا نا پھر. آپ کتنے لوگ ہیں؟ 2 لوگ ہیں. شاکر شاکر کے نام کہنا بیٹا. ہلو جی میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی بالکل آ رہی ہے. جی بتائیے. اچھا دیکھیے اس میں آپ اپوزیشن کو تو مؤثر الزام نہیں ٹھہرا سکتے. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ اپوزیشن کے پاس تو کچھ بھی نہیں ہوتا نا، کچھ ہے نہیں ان کے پاس. 28 آدمی کے بعد ویسے بھی تمام اختیارات صوبوں کو ڈیوالو ہو چکے ہیں اور صوبے امپاور ہیں. اپوزیشن امپاور نہیں ہے بلکہ گورنمنٹ امپاور ہے. جو بھی صوبے کے اندر گورنمنٹ ہوگی وہ امپاور ہوگی. گزشتہ 17 سال سے یہاں پر صوبوں سے 17 سال سے حکومت ہے اور خالی ترمیم کے بعد آج 10-12 سال سے ان کے بعد مکمل طور پر فنڈ آ رہا ہے. کراچی سندھ کو 90% وفاق کو 70% ریونیو کے بندے دے رہا ہے، سالانہ کما کے دے رہا ہے، مختلف ڈپارٹمنٹ کما کر دے رہے ہیں. لیکن حال کراچی کا آپ دیکھنے کے سب ہضم کر رہے ہیں. ان کو پتہ ہی نہیں کہ پیسہ، ان کو پتہ نہیں کہ اس پیسے کا استعمال کیسے کرنا ہے. اچھا آپ کراچی کو چھوڑ دیں، آپ انٹیریئر سے چلے جائیں، لڑکاں چلے جائیں، بدین چھٹے ہے نا، مورو کھارو، آپ چلے جائیں، آپ حال تو جا کے دیکھیں ہمارے رہنے والے لوگوں کا. اس شہر کو تو انہوں نے گوڑوں میں تبدیل کر دیا ہے، قبضوں میں تبدیل کر دیا ہے، دیہاتوں میں تبدیل کر دیا ہے اس شہر کو. لیکن آپ ان کے جہاں سے ایم این اے ایم پی بنتے ہیں، جہاں سے سی ایم صاحب کا اپنا جو ایریا ہے، اپنا جو حلقہ ہے، آپ جا کے ایک وزٹ تو کبھی کریں، نکلیں کیمرہ اور مائک لے کر اور وہاں لوگوں کے ویوز لیں. آپ کو اندازہ ہوگا کہ انہوں نے کس حال میں لوگوں کو وہاں پر رکھا ہوا ہے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ ساجد احمد صاحب کہ آپ نے اپنے قیمتی وقت میں سے ہمارے پروگرام کے لیے وقت نکالا. ناظرین، پیپلز پارٹی کی 16 سالہ جو حکومت ہے اس پہ بڑی تنقید کی جاتی ہے. سب ہی یہ کہتے ہیں کہ یہ کارکردگی جو ہے اس پہ سوالیہ نشان ہے، لیکن یہ 16 سالہ حکومت بہرحال آج بھی چل رہی ہے اور یہی سیاسی پارٹیاں ان کا ساتھ بھی دے رہی ہیں. وقت ہو گیا ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا. انہیں ان کی جگہ مقامی افراد کو آنا چاہیے. یہ دنیا کا اصول ہے. میں کیا کہہ رہا ہوں، اس پہ تو شرم آنی چاہیے جس نے یہ کام کیا ہے. اچھا، یہ اس تو کوئی وقت کیوں مطالبہ نہیں ہی نہیں آواز ہونا چاہیے. اٹھائی سر جی؟ جی اس وقت کیوں نہیں آواز اٹھائی فیصل صاحب؟ ہم تو میرا خیال ہے کہ ایندھن بنے ہوئے ہیں آواز اٹھا کے، اور ہمیشہ آواز اٹھائیے. ابھی بھی آواز اٹھا رہے ہیں. اچھا، تو فائدہ تو کچھ بھی نہیں ہوا، ابھی بھی کوئی فائدہ نہیں ہوگا پھر اس کا مطلب ہے؟ نہیں، پہلے ایسا کچھ بھی نہیں ہے. لوگ ایک پریشانی کے حال میں ہوتے ہیں، لوگوں کے ساتھ پولیس گردی کی جاتی ہے، لوگوں کے ساتھ بدماشیاں کی جاتی ہیں، تھریٹ کیا جاتا ہے. تو اب وہ جب ایک مخصوص حد تک لوگ جاتے ہیں، اس کے بعد پھر وہ ڈیفینیٹلی باؤنس بیک کرتے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ وہ وقت آ گیا ہے کہ لوگ باؤنس بیک کریں گے اور اپنے حقوق کے لیے لوگ گھروں سے باہر نکلیں گے. تو انشاءاللہ تعالی جو ماضی میں ہوا سو ہوا، مستقبل میں ایسا کچھ نہیں ہوگا. اچھا، اپنے حقوق کے لیے گھروں سے باہر نکلیں گے تو ابھی جو عوامی رد عمل آیا تھا، ٹینکرز ڈرائیورز کے ساتھ جو حشر کیا یا جو ڈاکوؤں کے ساتھ عوام کرتی ہے، تو یہ کیا درست سمجھتے ہیں آپ؟
آپ مجھ سے سوال جو کر رہی ہیں مجھ سے کیا کہلوانا چاہ رہی ہیں یہ تو مجھے نہیں پتا ہے، لیکن میں آپ سے سوال کر لیتا ہوں کہ اچھا۔ آپ جس بچے کو دبا کے قتل کر دیتے ہیں ٹینکر کے نیچے، آپ اس کو درست سمجھتے ہیں؟ نہیں، بالکل نہیں، غلط۔ میں آپ سے اگر کوئی بدتمیزی آپ کے ساتھ کروں تو آپ جواب بدتمیزی کریں گی کہ نہیں کریں گی؟ میں جس کی زندگی اجڑ گئی ہے، جس کا پورا گھر ختم ہو گیا ہے، اگر اس کے ایک وہ اگر لیکن ادارے بھی تو ہیں نا فیصل صاحب، ایسے ادارے تو جناب جہنم میں جائیں، آپ یہ بات ذہن میں رکھیے گا، ایسے جو ادارے ہیں کہ جہنم میں جائیں، قانون صرف اور صرف بیڑا غرق کرنے کے لیے ہے۔ ایک بچے کی FIR نہیں کٹی ہے پچھلے 15 دن سے، ایک انتقال ہو گیا ہے، تدفین ہو گئی ہے، میڈیا میں آ گیا ہے، یہ ایویڈنس کافی نہیں ہے، پولیس کے پاس سینکڑوں بہانے ہیں اس کے لیے۔ کون سے کیس کی بات کر رہے ہیں فیصل صاحب؟ کافی سارے کیسز ہیں ایسے تو سامنے۔ ٹائم کا کیس ہے جو ہم گئے تھے، وفاق بھائی بھی گئے تھے اس کے گھر پہ، اس کے والد صاحب نے بتایا تو ہم نے خیر ان کو لیگل ایڈ دے دی ہے انشاءاللہ۔ اب تو امید ہے کہ اتنا سب کچھ کرنے کے بعد تو ڈیفینیٹلی اب ان کے پاس کوئی ایکسکیوز دینے کی وجہ بچتی نہیں ہے۔ فیصل صاحب کوئی میسج دینا چاہیں تو جلدی سے دے دیں، اب ٹائم ختم ہو گیا۔ میسج میرا دو ہے، ایک تو میرا میسج ان جماعتوں کے لیے ہے جو بلا وجہ کسی کو لسانیت کا یا کوئی اور وجہ بنا کے اپنے کالر کھڑے کرتے ہیں، اور دوسرے لفظوں میں انتہائی مکروہ گد والا رول ادا کر رہے ہیں اپنے پیسے بنانے کے لیے، لوگوں کی لاشوں پہ سودا کر رہے ہیں، اور عوام کے لیے کہ دیکھیں کسی نہ کسی گھر کی تو گھنٹی بجی رہی ہے، خون تو وہاں بہہ رہا ہے، تو جب آپ کے گھر کی اللہ نہ کرے بجے، اس سے بہتر جاگیں اور حق کا ساتھ دیں۔ ٹھیک، بہت شکریہ فیصل رفیع الدین صاحب کہ آپ نے اپنے قیمتی وقت میں سے ہمارے پروگرام کے لیے وقت نکالا۔ بہت شکریہ ساجد احمد صاحب، بہت شکریہ مسعود علی صاحب کہ آپ نے ہمیں وقت دیا۔ ناظرین، سیاسی جماعتوں کے الزامات کی جو سیاست ہے اس نے شہر قائد کے باسیوں کو نہ صرف مشکلات سے دوچار کیا ہے بلکہ بنیادی حقوق سے ہی محروم کر دیا ہے۔